وعلیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مسنون و مقبول دعائیں. اس کتاب میں جو ہے مسنون سنت طریقے سے دعائیں بیان فرمائی ہیں انہوں نے. ہر چیز کی دعا ہے الحمدللہ اس کتاب میں. پڑھیں گے تو کافی لطف آئے گا, اور عربی مدرسہ پڑھنے والوں کے لیے بہت بہترین ہے, اور عام لوگوں کے لیے بھی, کہ روزمرہ کی اس میں جو ہے دعائیں موجود ہیں الحمدللہ. کھانے پینے کی, بیٹھنے کی, اٹھنے کی, سونے کی, ہر انداز میں جو دعائیں اسلام نے ہم کو عطا فرمائی ہے وہ اس کتاب میں موجود ہے. 160 صفحات پر مشتمل کتاب, صرف 30 روپے میں. اور ایک یہ ہے مسنون دعائیں چہل ربنا, کلیم احمد قادری صاحب نے اس کتاب کو ترتیب دیا ہے. یہ جو ایسے مسنون دعائیں ہیں, اور یہ جو ہے مسنون دعائیں ماں چہل رب, اس میں 40 ربنا بھی بیان فرمایا ہے. دیکھ سکتے ہیں آپ, پہلے دعائیں ہیں, دعاؤں کے بعد جو ہے اس کتاب میں چہل ربنا جسے کہتے ہیں ہم, وہ بھی جو ہے اس کتاب میں انہوں نے بیان فرمایا ہے. اب دیکھ لیجیے یہ چہل ربنا, یہ بھی جو ہے آپ کو نیو رسوی طاقت سے صرف 12 روپے میں مل جائے گی, یہ جو ہے 30 روپے مل جائے گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.